السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حضرات گرامی، جیسا کہ آپ سب کو یہ معلوم ہے کہ مفسر قرآن جناب حافظ صلاح الدین یوسف جو اس دنیا فانی سے کچھ فرما چکے ہیں، اسی کی غم میں ڈوب کر ایک تعزیتی نظم میں آپ لوگوں کے حوالے پیش کر رہا ہوں، بطور خاص سماعت فرمائیں۔ بہت ملول ہے اس دل خراش منظر سے، بہت ملول ہے اس دل خراش منظر سے، بہت ملول ہے اس دل خراش منظر سے، روا ہے اشک جگر سوز دیدہ تر سے، روا ہے اشک جگر سوز دیدہ تر سے، نہ جانے کتنے خرد مند آئے دنیا میں، نہ جانے کتنے خرد مند آئے دنیا میں، ابھر سکے نہ کبھی موت کے سمندر سے، ابھر سکے نہ کبھی موت کے سمندر سے، وہ مایا ناز مصنف مفسر قرآن، وہ مایا ناز مصنف مفسر قرآن، وہ مایا ناز مصنف مفسر قرآن، انہیں عزیز تھا قرآن کی سعِ زر سے، انہیں عزیز تھا قرآن کی سعِ زر سے، نفیس تب عشق فتا جب تب سمریز، نفیس تب عشق فتا جب تب سمریز، فزوت خوشب لباسوں میں عود و عنبر، فزوت خوشب لباسوں میں عود و عنبر سے، قرآن ان اثاثا قرآن جذب حیات، قرآن ان کا اثاثا قرآن جذب حیات، شناخت ان کی تھی اسلاجواب جوہر سے، شناخت ان اسلا جواب جوہر سے، پسند ان کو تھی خوشبو غلاب تقویٰ کی، پسند ان کو تھی خوشبو غلاب تقویٰ کی، ملا تھا ان کو یہ
سب کچھ ہی رب اکبر سے ملا تھا ان کو یہ سب کچھ ہی رب اکبر سے جہاں کو چھوڑ چلے آ اب صلاح الدین جہاں کو چھوڑ چلے آ اب صلاح الدین ہمیں عزیز تھے درے یتیم گوہر سے ہمیں عزیز تھے درے یتیم گوہر سے خلوص دل سے ہے سالک کی یہ دعا مولا خلوص دل سے ہے سالک کی یہ دعا مولا سجاد ان کو تو اپنی رضا خوش تر سے سجا دے ان کو تو اپنی رضا خوش تر سے بہت ملول ہے اس دل خراش منظر سے